بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر آفت سے محفوظ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے سورہ بقرہ کی دو آخری آیتیں رات میں پڑھ لی وہ اسے ہر آفت سے بچانے کے لیے کافی ہو جائیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پر پوری پوری عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.